बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आपसे दरख्वास्त पहले सबसे ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपको मेरा वीलॉग बर वक्त मिल सके। अल्लामा इकबाल की एक किताब है बाले जिब्रील और उसके अंदर एक नज़म है जबरीलो अबलीस। उसका एक आखिरी शेर है जो मुझे याद आ रहा है। इस नज़म के अंदर हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम और अबलीस के दरमियान मुकालमा है जो मंजूम अंदाज में पेश किया गया है। और वो जो शेर मुझे याद आ रहा है वो क्यों याद आ रहा है मैं ये भी आपको बताता हूँ, लेकिन पहले मैं वो आपको शेर सुना दूँ। शेर ये है कि मैं खटकता हूँ दिल यज़दा में कांटे की तरह, तू फ़कत अल्लाहु अल्लाहु अल्लाहु। शेर इस तरह से याद आ रहा है कि ये जो जनाब फ़ायज़ ईसा साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हैं और सीनियर मोस्ट जजेस में इनका शुमार होता है, वो पाकिस्तान में जो मौजूद दुनियावी खुदा जो अपने तौर पे इंसान अपने आप को आल माइटी समझ लेते हैं, जबकि इंसान कोई भी आल माइटी नहीं हो सकता, वो बस उनमें खुदाई का एक गरूर और तकब्बुर आ जाता है। तो वो उनके सीने में फ़ायज़ ईसा साहब जो है ना खटक रहे हैं और इस तरह खटक रहे हैं कि उन्होंने वस नहीं चल रहा कि उनको किस तरह से वो निकाल के खींच के बाहर फेंक दे सुप्रीम कोर्ट से। बहरहाल उसकी कार्रवाई एक दफ़ा फिर शुरू हुई। पहले एक कोशिश हुई थी, एक सदारती रेफरेंस हुकूमत की तरफ से भेजा गया था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को। वहाँ से तो काजी फ़ायज़ ईसा बच निकले किसी ना किसी तरह से, लेकिन FBR के चक्कर उन्होंने बेगम है ये भी ला रही है। और दूसरा जो हुआ वो अब एक नया रेफरेंस दायर किया जा रहा है। मेरी इतलात के मुताबिक अटारनी जनरल ऑफिस को इस बारे में कह दिया गया है कि वो रेफरेंस दायर करें, और रेफरेंस दायर किया जा रहा है उस ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पर जो कि जस्टिस गुलजार अहमद ख़ान जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उन्होंने लार्जर बेंच के दौरान दी। और वो केस था तरक्याती फ़ंड्स के हवाले से। तरक्याती फ़ंड्स का नोटिस लिया एक केस की समाअत के दौरान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने, और फिर वो उसका लार्जर बेंच बना। उसमें काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा कि जी मुझे ये एक व्हाट्सएप मसूल हुआ है जिसमें मुझे नहीं पता ये कंफर्म है कि नहीं कंफर्म, लेकिन ये व्हाट्सएप आया कि जी NA 65 के अंदर जो है बहुत ज़्यादा फ़ंड्स दिए गए हैं, अरबों रुपए के, करोड़ों रुपए के। तो ये क्या सूरत हाल है। और उस पर फिर अटारनी जनरल और उनके दरमियान एक मुकालमा भी हुआ। बहरहाल वो बात ख़त्म हो गई। तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब उसका अपना फ़ैसला जारी किया तो उसमें उन्होंने कहा कि जी काजी फ़ायज़ ईसा साहब के दरमियान और वज़ीर आज़म के दरमियान चूँकि मुकदमेबाजी है तो इसलिए वो किसी केस में ना बैठें जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो या उनसे मुतल्लिक हो। अच्छा, अब उसी चीज़ को बुनियाद बनाकर मेरे ज़राए ये कहते हैं कि उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस तैयार करने के अहकामात दे दिए गए हैं। और रेफरेंस फ़ाइल होगा, क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा, कब फ़ाइल होगा, वो एक बात की बात है, लेकिन जो मेरे ख़बर थी वो मैंने आपको बताई है। लेकिन इसके अलावा जो अभी जो उनके साथ हो रहा है वो मैं आपको थोड़ा सा उसका नोहा पढ़ना चाहता हूँ कि क्या हो रहा है काजी फ़ायज़ ईसा के साथ, और मैं ये भी बताऊँगा कि ये सब कुछ हो क्यों रहा है। काजी फ़ायज़ ईसा साहब के साथ एक बात ये हुई है कि वैसे तो चीफ़ जस्टिस का इख्तियार है कि वो जिसको चाहे काज लिस्ट में बेंच में रखे ना रखे, ये बतौर चीफ़ जस्टिस उनके पास इख्तियार मौजूद है। लेकिन काजी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं अगर सीनियरिटी के एतबार से देखें तो वो जस्टिस गुलजार साहब के बाद जो दो चीफ़ जस्टिस आएंगे उनके बाद वो तीसरे चीफ़ जस्टिस होंगे, और 2023 में शायद वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे सीनियरिटी के लिहाज से अगर देखा जाए तो उनको जो ड्यूटी दी गई है, ये जो काज लिस्ट जारी हुई है उसमें ड्यूटी उनको दी गई है कि वो चैम्बर वर्क करेंगे। जी, चैम्बर वर्क करेंगे। ये 15 फरवरी से 19 फरवरी की जो काज लिस्ट है इसके दौरान वो चैम्बर वर्क करेंगे, यानी वो अपने चैम्बर में बैठ के अपना काम शम करेंगे। और किसी जो बेंच है बनाए गए इस दौरान 5 बेंच बनाए गए हैं जिनमें 3 जो हैं वो 3 जजों पर मुश्तमिल हैं, जबकि 2 जो हैं वो 2 जज साहबान पर मुश्तमिल हैं, और उनमें से किसी में भी काजी फ़ायज़ ईसा साहब का नाम शामिल नहीं किया गया। और नोटिफिकेशन के नीचे बाकायदा लिखा गया है कि मिस्टर जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा दरमियान में
نیچے لکھا ہے چیمبر ورک، یعنی وہ چیمبر ورک کریں گے۔ یہ ایک طرح سے یعنی کسی کو یہ بتانے کا ہوتا ہے کہ بھئی ہوں تو ساڑھے لو ایک قسم کا جو ہے نا دفتر کے رولز، یا اگر میں پھر وہ وہی بات آ جاتی ہے کہ توہین عدالت نہ کی ہو جائے، لیکن جو بات ہے وہ یہی ہے کہ بھئی اس سے ہم اب کام نہیں لیں گے، فی الحال آپ کام نہیں کریں گے۔ تو یہ ایک طریقہ کار انہوں نے اختیار کیا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی جو ہیں وہ بھی بڑے زبردست آدمی ہیں، اور انہوں نے بھی ایک جو ہے نا اپنے من میں جو ٹھان لیا ہے وہ اس سے باز نہیں آ رہے، اور انہوں نے یہ ایک خط لکھا، اور خط میں انہوں نے رجسٹرار کو انہوں نے خط لکھا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اور انہوں نے کہا جی کہ جو فیصلہ جاری کیا گیا ہے یہ کس کے آرڈر سے میڈیا کو جاری کیا گیا ہے، مجھے دکھایا ہی نہیں گیا، میں بینچ کا حصہ تھا، اور یہ روایت ہے۔ انہوں نے سوال اٹھائے ہیں کچھ، انہوں نے کہا مجھے اس کا جواب دیں، اور اس نے کہا جی کہ مجھے یہ فیصلہ نہیں دکھایا گیا اور میڈیا کو جاری کر دیا گیا، تو کس کے احکامات سے جاری کیا گیا؟ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جسٹس اعجاز الاحسن کو یہ فیصلہ دکھایا گیا۔ اب یہ بات ذہن میں رہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں وہ سینئرٹی کے اعتبار سے قاضی فائز عیسیٰ سے کافی نیچے آتے ہیں، ان کو یہ فیصلہ دکھا دیا گیا، لیکن اور وہ بینچ کا حصہ بھی تھے، قاضی صاحب بھی بینچ کا حصہ تھے، قاضی صاحب کو نہیں دکھایا گیا، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو دکھا دیا گیا۔ یہ قاضی صاحب نے جو خط لکھا ہے اس کی میں آپ کو مندرجات بتا رہا ہوں۔ اچھا، پھر انہوں نے کہا کہ جی مجھے آرڈر کیوں نہیں بھیجا گیا، یعنی اس کے اوپر میں ان سے ایگری کرتا، ڈس ایگری کرتا، ڈسینٹنگ نوٹ دیتا، کچھ کرتا، تو مجھے وہ کیوں نہیں دکھایا گیا فیصلہ، یہ بھی انہوں نے سوال کیا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ ایک روایت ہے کہ جناب سینئر ججز کو آرڈر بھیجا جاتا ہے، اور اس روایت پر عمل کیوں نہیں کیا گیا۔ پھر انہوں نے جو سب سے الارمنگ بات ہے، انہوں نے کہا جی کہ مجھے تو ابھی تک آرڈر کی کاپی نہیں ملی، تو مجھے آرڈر کی کاپی تو بھیج دیں۔ یعنی یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب مجھے آرڈر کی کاپی بھیج دے۔ تو ایکچولی اگر میں اس کو بالکل عوامی انداز میں سمرائز کروں تو جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو اس کیس کے حوالے سے، اسپیسیفک کیس کے حوالے سے جو طرز عمل اختیار کیا گیا اس پر سوالیہ نشان اٹھا دیے ہیں کہ یہ جو بھی پریکٹس پہلے رہی ہے اس سے ہٹ کر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ سارا کچھ جو ہے یہ ایک ایسے موقع پر ہو رہا ہے جب کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت زیادہ خبروں میں ان ہیں، اور ان کے حوالے سے میڈیا بہت زیادہ چیزیں سامنے لے کے آ رہا ہے۔ یہ کام شروع کب سے ہوا، یہ کھٹکنا کب سے شروع ہوئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب؟ یہ کھٹکنا تب سے شروع ہوئے جب انہوں نے فیض آباد دھرنے کے حوالے سے وہ جو پیسے بانٹنے والی ویڈیو تھی نا، ایک وہ بڑی وائرل ہوئی تھی، تو وہ پیسے بانٹنے والی ویڈیو کے حوالے سے انہوں نے ایک باقاعدہ آرڈر پاس کیا تھا کہ یہ ان کا کام نہیں ہے، ان کے خلاف محکمانہ کارروائی ہونی چاہیے، کچھ اس قسم کا آرڈر دیا تھا۔ تو بس وہاں سے پھر وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ مارک کر لیے گئے، یعنی اور ان کے گرد سیاہ دائرہ ایک قسم کا آپ کہہ سکتے ہیں وہ لگا دیا گیا، اور وہ بس پھر مسلسل کھٹکتے ہی چلے جا رہے ہیں ان لوگوں کے دلوں میں، ان کے سینوں میں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی مرضی کے بغیر پاکستان میں پتہ بھی نہیں ہل سکتا۔ تو پھر اس طرح سے ان کے خلاف پھر ایک ریفرنس بھی آیا، اس میں سے بچ نکلے، اب ایک نئے ریفرنس کی بات سامنے آ رہی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں قاضی صاحب کتنے لکی ہیں، کب تک بچتے ہیں۔ لیکن یہ جو میں نے سب سے پہلے آپ کو حوالہ دیا جس شعر کا، وہ علامہ اقبال اور کی نظم کا، اس میں جبریل اور حضرت جبریل علیہ السلام اور ابلیس کے درمیان جو مکالمہ ہے، اس میں وہ تو بہرحال ایک بڑی بات ہے، لیکن دنیاوی خدا جو ہیں بنے ہوئے ان کے درمیان، اور یہاں پر جو رول ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، وہ یہاں پہ رول ذرا ڈیفرنٹ ہو گئے ہیں۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ وہاں پر ابلیس جو ہے یہ شکوہ کر رہا ہے کہ میں کھٹک رہا ہوں یزداں کے دل میں کانٹے کی طرح، اور یہاں پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان پاکستانی خداؤں کے دلوں میں کھٹک رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو رول ہے ایکچولی قاضی فائز عیسیٰ کا، وہ یہ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو نہیں کھٹک رہے وہ صرف ان خداؤں کے لیے تسبیح پڑھتے رہتے ہیں ہر وقت کہ واہ جی واہ، واہ جی واہ، واہ جی واہ، واہ جی واہ، جبکہ قاضی صاحب جو ہیں وہ اصول کی بات کر کے ان کی نظروں میں کھٹک رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں
کہ یہ سلسلہ کب تک جاری رہتا ہے اور قاضی صاحب کب تک اپنی قسمت ان کی یاوری کرتی ہے اور وہ خوش قسمتی کے ساتھ کب تک بچتے رہتے ہیں. یہ ایک صورتحال تھی جو میرے سامنے آئی، تو میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.